वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है डेटाबेस एज अ सिंबॉलिक फॉर्म बाय लव मैनोविक। लव मैनोविक का ये वर्क है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसे हम लैंग्वेज को डिस्कस करते हैं कि वो एक सिंबॉलिक फॉर्म है जिसके थ्रू जो है वो हम लिटरेचर को लिखते हैं, अपने कल्चर को जो है वो रिप्रेजेंट करवाते हैं। डिफरेंट लैंग्वेजेस में डिफरेंट कल्चर्स का लिटरेचर जो है वो लिखा जाता है। ऐसे ही एक टर्म नैरेटिव है जिसको हम जो है वो लिटरेचर में ही डिस्कस करते हैं, उसको स्टडी करते हैं कि वो भी एक सिंबॉलिक फॉर्म है जिसका एक प्रॉपर जो है वो स्टार्ट होता है, एंड होता है और उसका एक मिडल होता है। ऐसे ही अब न्यू मीडिया में एक थर्ड फॉर्म आ चुकी है जिसको जो है वो डेटाबेस कहा जाता है। ये जो डेटाबेस है ये एक स्टोर हाउस है, इसमें बहुत ज़्यादा जो नॉलेज होता है इसमें जो है वो डाटा स्टोर किया जाता है। एंड ये जो है वो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, मीन्स के ये मीडिया से रिलेटेड है। मीडिया में अब क्या चीज़ें आ जाती हैं, इसमें इंटरनेट आ जाता है, सोशल मीडिया आ जाता है, जितनी भी एडवांस ऐप्स हैं वो आ जाती हैं। बिकॉज अब जो एज है वो सोशल मीडिया की एज है, इंटरनेट की एज है, एआई की एज है, बहुत सारी एडवांसमेंट्स जो है वो टेक्नोलॉजीज़ में आ रही हैं। एंड ऐसे ही अब डाटाबेस ने नैरेटिव और लैंग्वेज की जो है ना वो जगह ले ली है। अब नैरेटिव को रिप्लेस कर दिया गया है डाटाबेस के साथ। अब डाटाबेस में जो है वो लिटरेचर लिखा जाता है। अब इसको जो है ना वो हम फर्दर डिस्कस करते हैं। लव मैनोविक के क्या की पॉइंट्स हैं, इनका मेन आइडिया क्या है, इन्होंने इस वर्क को लिखा क्यों है, उन सब चीज़ों का अब हम जो है ना वो डिटेल से देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल राइटर का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हम डिस्कस कर लेते हैं। लव मानोविक ये आर्टिस्ट हैं, ऑथर हैं, थ्योरिस्ट हैं और डिजिटल कल्चर से जो है ये बिलोंग करते हैं। मींस के डिजिटल कल्चर जो है वो इनकी फील्ड है। और ये प्रोफेसर भी हैं ग्रेजुएट सेंटर ऑफ द सिटी यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूयॉर्क में। एंड अगर हम इनके वर्क्स की बात करें या फिर इनकी रिसर्च की बात करें तो इन्होंने एक अपना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है फॉर न्यू रिसर्च फील्ड्स क्रिएट करने में। अब वो कौन सी हैं? फर्स्ट उसमें है न्यू मीडिया स्टडीज़ जो कि इन्होंने 1991 में डिस्कवर की थी। नेक्स्ट जो है वो सॉफ्टवेयर स्टडीज़ है, उसको 2001 में इन्होंने किया था। एंड कल्चरल एनालिटिक्स 2007 में एंड एआई एस्थेटिक्स 2018 में। मीन्स के मानविक ने जो है ना वो रिसर्च पर बहुत काम किया है एंड अपनी रिसर्च के बाद ही डाटा बेस जो इनका जो ऐसे है वो दिया है इन्होंने। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें कि इन्होंने इस ऐसे को लिखा क्यों है, तो इस ऐसे को इन्होंने इसलिए लिखा है कि न्यू मीडिया का सोसाइटी पर, कल्चर पर, लैंग्वेज पर, लिटरेचर पर क्या इम्पैक्ट हो रहा है, उस चीज़ को स्टडी करने के लिए मानविक ने इस ऐसे को लिखा था। और किस तरह से जो डेटाबेस है वो हमारे एक्सपीरियंस को जो है ना वो शेप करता है। मीन्स कि हम स्टोरीज़ पढ़ते हैं, नॉवेल्स को पढ़ते हैं, हम डिफरेंट टाइप का नॉलेज पढ़ते हैं। तो जब हम उसको डेटाबेस में एक न्यू टेक्नोलॉजी में उसको जो है वो रीड करें, उसको स्टडी करें, तो हमारे जो पर्सपेक्टिव हैं वो कैसे चेंज होते हैं, हमारे पास कौन सा नया नॉलेज आता है, हमारा एक्सपीरियंस जो है वो कैसे जो है वो इंक्रीज़ होता है, उस चीज़ को भी जो है ना वो स्टडी करने के लिए मानविक ने इस ऐसे को लिखा है। अब न्यू मीडिया को अंडरस्टैंड करना भी इम्पोर्टेंट है। जो ओल्ड मीडिया है उसमें कौन सा आ जाता है? न्यूज़पेपर आ जाता है, बुक्स आ जाता है, रेडियो आ जाता है, टीवी आ जाता है, टेलीविजन आ जाते हैं। अब जो न्यू मीडिया है अब इसमें जो है वो इंटरनेट आ जाता है, एआई के जितने भी न्यू टूल्स हैं वो आ जाती हैं, एंड डिफरेंट जो एप्स वर्क कर रही हैं वो आ जाती हैं। एंड कंप्यूटर्स के अंदर जो डाटा स्टोर किया जाता है वो न्यू मीडिया में आ जाता है। मैनोविक अपने इस ऐसे में इस चीज़ को भी डिस्कस करते हैं कि किस तरह से अब जो है ना वो सोसाइटी में शिफ्ट आ चुका है। शिफ्ट कहाँ से आया है? पहले जो है वो ट्रेडिशनल नैरेटिव्स को फॉलो किया जाता था, मीन्स के बुक्स को, नॉवेल्स को प्रॉपर जो है वो प्लॉट हुआ करता था। एक इंट्रोडक्शन था, उसके बाद मिडल आता था नॉवल का, कहानी का, एंड देन जो है वो उसकी एक प्रॉपर एंडिंग हुआ करती थी। बट अब उसकी जगह जो है वो डाटाबेस ने ले ली है। डाटाबेस के अंदर जो है वो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं, इसमें न्यू मीडिया आ चुका है एंड इसके अंदर जो है ना वो बहुत ज़्यादा वैरायटी है। अब ट्रेडिशनल जो नैरेटिव है वो बहुत लिमिटेड हुआ करता था, मीन्स कि उसके अंदर जो है वो मार्जिन बहुत कम था, आप उसमें जो है वो एडिशन नहीं कर सकते थे, उसको अपने पर्सपेक्टिव से समझ नहीं सकते थे। लेकिन जो डाटाबेस है इसके अंदर वैरायटी बहुत ज़्यादा है, डिफरेंट वेबसाइट्स हैं, आप उनको रीड कर सकते हैं, उनको एडिट कर सकते हैं। मीन्स कि आप अपने नॉलेज को जो है वो किसी भी एंगल में जो है ना वो लेकर जा सकते हैं। इस ऐसे का अगर हम लोग मेन आइडिया डिस्कस करें तो मानविक जो है ना वो दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं। वो कहते हैं कि कल्चर को जो है ना वो टू वे से एक्सप्रेस किया जाता है। फर्स्ट जो है वो नैरेटिव होते हैं जिसमें स्टोरीज होते हैं, हम प्लेस को रीड करते हैं, शॉर्ट स्टोरीज, नॉवेल्स, किसी भी टाइप की जो स्टोरी है वो नैरेटिव्स में आ जाती है। एंड सेकंड है डाटाबेस जो कि कलेक्शन ऑफ डाटा है, मीन्स के डाटाबेस के अंदर नॉलेज बहुत ज़्यादा है, इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है, ये एक स्टोर हाउस है नॉलेज का।
فردر مانوک ڈسکس کرتے ہیں کہ اولڈ ایج میں جب ٹریڈیشنل نیریٹیوز کو فالو کیا جاتا تھا اس ٹائم پہ وہ ڈومیننٹ تھا، لیکن اگر جب ہم نیو میڈیا کی بات کرتے ہیں یا پھر کرنٹ ٹائم کی بات کریں، ماڈرن ایج کی بات کرتے ہیں، تو اب جو ہے وہ ڈیٹا بیس جو ہے وہ ایک ڈومیننٹ فارم بن چکی ہے جس کے تھرو جو ہے وہ کلچر کو ایکسپریس کیا جاتا ہے. مینس کہ جیسے جیسے انٹرنیٹ ڈیولپ ہوتا گیا، نیو کمپیوٹرز جو ہے وہ ڈیولپ ہوتے گئے اور ٹیکنالوجی جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی گئی، اس کے ساتھ ساتھ ڈیٹا بیس نے بھی اپنی جو ہے وہ اس فیلڈ میں جگہ بنا لی ہے. اینڈ اب اگر ہم دیکھیں تو بہت سارا لٹریچر جو ہے وہ ٹائپ کیا جاتا ہے، اس کو جو ہے نا وہ ڈیٹا بیس کی شیپ دے دی گئی ہے، اس کو جو ہے وہ آپ کسی بھی ٹائم پہ جو ہے وہ ایڈٹ کر سکتے ہیں. اے آئی سے آپ جو ہے وہ اسٹوریز جو ہے وہ جنریٹ کر سکتے ہیں. مینس کہ یہاں پر جو ہے وہ بہت زیادہ ورائٹی آ چکی ہے اور ٹریڈیشنل نیریٹیوز کو جو ہے وہ اب اسکپ کر دیا گیا ہے، اسے چھوڑ دیا گیا ہے. فردر نیریٹیو ورسز ڈیٹا بیس، ان دونوں کو جو ہے نا وہ کمپیئر کیا گیا ہے کہ ان دونوں میں جو ہے نا وہ ڈفرینس کیا ہے. نیریٹیو جو ہے نا اس میں اسٹوری کو جو ہے نا وہ بتایا جاتا ہے، اس کی ایک پراپر بگننگ ہوتی ہے کہ یہاں سے یہ کہانی شروع ہوتی ہے، پوری اس کی ڈیٹیل دی جاتی ہے، دین اس کا مڈل آتا ہے جہاں پہ جو ہے وہ کلائمیکس آ جاتا ہے، اور دین اس کی ایک پراپر اینڈنگ ہوتی ہے. لیکن جو ڈیٹا بیس ہے اس کے اندر جو ہے نا وہ انڈیویجول آئٹمس بنی ہوئی ہیں، مینس کہ فوٹو بھی ہے، اس میں پکچرز بھی ہیں، ڈیٹا پوائنٹس بھی ہیں، تو ہر چیز کا جو ہے نا وہ مکسچر ہوتا ہے اس میں ڈیٹا بیس میں. اب اگر ہم ڈیٹا بیس لاجک کی بات کریں تو اس کی نہ کوئی پراپر بگننگ ہوتی ہے، نہ کوئی پراپر مڈل ہوتا ہے، نہ ہی پراپر اینڈنگ ہوتی ہے. اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ اوپن اینڈڈ ہوتا ہے، اور جو یوزرز ہے، جو ریڈر ہے، اس کو اسیس ہوتی ہے کہ وہ اپنے ڈیٹا کو جو ہے وہ مینیپولیٹ کر سکتا ہے، اس کو جو ہے نا وہ کسی بھی وے میں جو ہے وہ ایڈٹ کر سکتا ہے، اور اس کی کوئی بھی اینڈنگ بنا سکتا ہے، اور اپنی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق اپنے ڈیٹا کو جو ہے وہ چینج بھی کر سکتا ہے، اپنی انفارمیشن کو، اپنے ناولز کو، اسٹوریز کو جو ہے وہ چینج کر سکتا ہے. فردر مینووک ڈسکس کرتے ہیں نیو میڈیا کو، کہتے ہیں کہ جو نیو میڈیا ہے جس میں کمپیوٹرز اینڈ انٹرنیٹ آ جاتا ہے، یہ بھی ڈیٹا بیس کو فیور کرتے ہیں، کیونکہ کمپیوٹر کے اندر جو ہے وہ ڈیٹا بیس ہوتا ہے، ڈفرینٹ ایپس ہوتی ہیں، اور اس پہ بہت زیادہ نالج جو ہے وہ اسٹور کر لیا جاتا ہے. اور نیریٹیو کے اندر جو ہے وہ اتنا زیادہ نالج جو ہے وہ اسٹور نہیں کیا جاتا ہے، اس کے اندر مارجن جو ہے وہ کم ہوتا ہے. اینڈ اس سے یہ بھی آتا ہے کہ ہمارا جو ایکسپیرینس ہے وہ بھی انکریز ہوتا ہے، اینڈ ہم ڈفرینٹ اینگل سے چیزوں کو جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. دین جو ہے وہ اگزامپل دیتے ہیں کہ جیسے کہ ڈیجیٹل اسٹوریج، میڈیا ہے، انٹرنیٹ ہے، کمپیوٹر گیمز ہیں، ان سب میں جو ہے نا جو ڈومیننٹ چیز ہے وہ ڈیٹا بیس ہے. اگر ڈیٹا بیس میں ہم ایکسپیرینس کی بات کرتے ہیں تو ڈیٹا بیس جو ہے وہ کوئکلی اس چیز کو بھی ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے کہ ہمارا ایکسپیرینس جو ہے وہ کیسے جا رہا ہے اس ویب سائٹ کے ساتھ، اس انفارمیشن کے ساتھ، اس گیم کے ساتھ، یا پھر سوشل میڈیا کا کوئی بھی پلیٹ فارم ہے اس کے ساتھ ہمارا ایکسپیرینس کیسا جا رہا ہے، اس چیز کو بھی نیو میڈیا جو ہے نا وہ ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ ہماری انفارمیشن کو بھی جو ہے نا وہ ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے، اینڈ ہمارا جو ایکسپیرینس ہوتا ہے اس کو بھی یہ جان لیتا ہے. دین مینووک جو ہے وہ سیمیوٹکس کو ڈسکس کرتے ہیں. سوئس لنگوسٹ فرڈیننڈ کا جو کانسیپٹ ہے سنٹیگمیٹک کا اینڈ پیراڈگمیٹک کا، اس کو وہ ڈسکس کرتے ہیں. سنٹیگمیٹک جس کو جو ہے وہ لینئر ڈائریکٹ اسٹرکچر کہا جاتا ہے نیریٹیو کا، جس میں جو ہے وہ ہر چیز جو ہے وہ ڈائریکٹ ہوتی ہے، ہمیں ہر چیز جو ہے وہ ویزیبل نظر آ رہی ہوتی ہے. اور پیراڈگمیٹک جو کہ امپلیسٹ ہوتا ہے، ریلیشنل ہوتا ہے، اس کے اندر جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ ہڈن ہوتا ہے، انڈر لائنگ اس میں اسٹرکچرز ہوتے ہیں، مینس کہ ہمیں جو ہے اس کو ڈھونڈنا پڑتا ہے، اس کو ہم ڈائریکٹلی انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے ہیں. بٹ مینووک کہتے ہیں کہ سیمیوٹکس میں تو ایسا ہوتا ہے، سنٹیگمیٹک لینئر ہوتا ہے، ڈائریکٹ ہوتا ہے، اور لینگویج اور ورڈز کو ہم اچھے سے انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں. اینڈ پیراڈگمیٹک جو کہ انڈر لائن اسٹرکچر ہوتا ہے سائنس کا، ورڈز کا. بٹ جب ہم آتے ہیں ڈیٹا بیس میں تو یہ دونوں چیزیں جو ہے وہ اپوزٹ ہوتی ہیں. ڈیٹا بیس میں آ کر یہ جو ریلیشن شپ ہے پیراڈم اینڈ سنٹم، یہ دونوں جو ہے نا وہ ریورس ہو جاتے ہیں. نیو میڈیا جو ہے وہ ڈیٹا بیس کو بنا دیتا ہے پیراڈم، مینس کہ ایکسپلیسٹ ڈائریکٹ، مینس کہ سارا جو ہے نا وہ ریورس کر دیا جاتا ہے، اور جو نیریٹیو ہوتا ہے اس کو سنٹم بنا دیا جاتا ہے، امپلیسٹ انڈر لائن اسٹرکچر جو ہے وہ بنا دیا جاتا ہے. اینڈ اگر ہم نیو میڈیا کے اسٹرکچر کی بات کریں تو یہ سینما سے سملر ہی ہوتا ہے. اب یہ تھا ہمارا لیکچر جس میں جو ہے نا وہ ہم نے ڈیٹا بیس کو دیکھا ہے، جو کہ ایک اسٹور ہاؤس آف نالج ہے، جس کے اندر جو ہے وہ بہت ساری انفارمیشن، بہت سارا نالج جو ہے وہ اسٹور کر لیا جاتا ہے. اینڈ اس کو جو ہے نا وہ ہم نے لنگوسٹکس کے پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھا ہے. جیسے ہم ٹریڈیشنل لٹریچر میں پڑھتے ہیں کہ لینگویج ایک سمبولک فارم ہے، نیریٹیو ایک سمبولک فارم ہے جو کہ کلچر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، کلچر کو ایکسپریس کرتے ہیں.
ایسے ہی ڈیٹا بیس بھی اب جو ہے وہ ایک کلچرل ایکسپریشن بن چکا ہے. اس کے تھرو جو ہے وہ ڈفرینٹ کلچرز کو جو ہے وہ ایکسپریس کیا جاتا ہے, ڈفرینٹ لینگویجز میں جو ہے وہ ایکسپریس کیا جاتا ہے. اینڈ اس کے اندر جو ہے وہ مارجن, اس کے اندر ورائٹی جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. اس کے اندر جو ریڈر ہے بہت ساری ویب سائٹس کو ایک ساتھ ریڈ کر سکتا ہے, اس کو ایڈٹ کر سکتا ہے. اس کے اندر جو ہے نا وہ اس کو کوئی بھی ریسٹرکشنز جو ہے نا وہ نہیں دی جاتی ہیں. جیسے جیسے نیو ٹیکنالوجی آ رہی ہے ویسے ویسے ٹریڈیشنل ویز کو جو ہے نا وہ ختم کیا جا رہا ہے, ان کو اگنور کیا جا رہا ہے اینڈ نیو ٹیکنالوجیز کو یوز کیا جا رہا ہے. ایسے ہی لٹریچر کو لکھنے کے لیے بھی نیو ٹیکنالوجیز کو, اے آئی ٹولس کو جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے. آج کے لیکچر میں بس اتنا ہی. آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ جو لیکچر ہے وہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.